बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, DTN से डेली न्यूज़ शॉर्ट के साथ मैं हूं मुनीर अहमद। और आप जानते हैं कि यूएन कॉन्फ्रेंस ऑन ट्रेड एंड डेवलपमेंट जो है वो शुरू हो गई है, और उसके चौथे इजलास से वज़ीर आज़म इमरान खान ने खिताब किया है, और जो पिछले साल उन्होंने खिताब किया था उसी हवाले से उन्होंने बात को आगे बढ़ाया है और कहा है कि कोविड-19 के हवाले से जो पसमानदा मुल्क हैं और पिछड़े हुए ममालिक हैं, उनके डेट रिलीफ की एक बार फिर उन्होंने बात की, और जिस तरह से पैंडेमिक में सूरत हाल रही है और उसके बाद के जो असरात हैं उसके ऊपर भी उन्होंने खुलकर बात की है। और वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो बड़े ममालिक हैं और जो माली इदारे जो हैं, बैनुल अक़वामी इदारे, उनके भी कहा है कि वो डेट रिलीफ दें और सहूलतें फराहम करें, और वैक्सीनेशन के हवाले से भी। तो इसके हवाले से भी हम बात करेंगे कि, और दूसरा ये है कि आज एक बड़ी डेवलपमेंट इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये हुई कि वहाँ पर जो सोशल मीडिया रूल्स जो पिछले साल आए थे हुकूमत की तरफ से और इम्प्लीमेंट किए गए थे, और उस तरह बहुत सारे सोशल मीडिया के ऊपर अकाउंट्स भी बंद किए गए और लोगों को हिरासत में भी लिया गया और उनके ऊपर जुर्माने और सजाएं वगैरह भी दी गई। तो उसके ऊपर एक सोशल मीडिया पिटीशन जो है वो आई थी, तो जिसके ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को, खालिद जावेद खान को ये कहा है कि वो इसको रिव्यू करें। तो इसके बारे में भी हम बात करेंगे। और आप जानते हैं कि हमें ज्वाइन करती हैं इस्लामाबाद से सीनियर सहाफ़ी फौज़े शाहिद साहिबा, और सीनियर सहाफ़ी CR शमसी साहब भी हमें इस्लामाबाद से ज्वाइन करते हैं, और हमें ज्वाइन करते हैं वाशिंगटन से सीनियर सहाफ़ी अनवर इकबाल साहब, और हमें वो ज्वाइन कर चुके हैं। हम उनके शुक्रगुजार हैं। अस्सलाम वालेकुम फौज़े शाहिद साहबा, अपना माइक ऑन कर लें। और आज सबसे पहले हम बात करेंगे पैंडेमिक में जो तिजारत की और डेवलपमेंट की जो सूरत हाल रही, और हम जानते हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो हैं वो 2030 तक सब लोगों ने, सब ममालिक ने हासिल करने हैं। लेकिन जिस तरह की पैंडेमिक की सूरत हाल चल रही है, और पिछले पूरे साल जो इस हवाले से कोई ख़ास काम नहीं हो पाया, तो वही, तो उसके हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान ने यूएन की जो कॉन्फ्रेंस है ट्रेड और डेवलपमेंट की, उस पे के चौथे सेशन से खिताब करते हुए एक बार फिर जो बैनुल अक़वामी मालियाती इदारे हैं और जो बड़े मुल्क हैं, उनसे उन्होंने कहा है कि वो जो छोटे ममालिक हैं, पसमानदा और पिछड़े हुए ममालिक जो हैं, उनके डेट रिलीफ के हवाले से उन्होंने बात की, और वैक्सीनेशन के हवाले से रिसोर्सेज फराहम करने की भी बात की है। सीआर शमसी साहब भी हमें थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगे फौजी साहबा, लेकिन आप जरा गुफ्तगू का आगाज कीजिए इस हवाले से कि ये पिछले साल भी इस तरह की बात हुई थी, तो हमें बड़ा इसको बल्कि इंटरनेशनल मीडिया में इमरान खान साहब की इस बात को अप्रिशिएट किया गया था, लेकिन कोई हमें डेट रिलीफ उस तरह से नजर नहीं आया। हाँ, कुछ ममालिक के जो डेट हैं वो डिले जरूर किए गए थे, और पाकिस्तान का जो डेट है उसको भी थोड़ा रिलीफ दिया गया था, डिले किया गया था, लेकिन कोई माफ नहीं किया गया था। इसके बावजूद भी जो हमारे डेट हैं वो शायद हैं ही बहुत ज्यादा, और इसके बावजूद भी हमें बहुत सारे कर्जे वर्जे लेने पड़े और सारी सूरत हाल हुई। कैसे देख रही हैं वजीर आजम इमरान खान की स्टेटमेंट को आज के मौजूदा हालात के अंदर? फौजे शाह साहबा। जी, बहुत शुक्रिया। देखिए मुनीर, सबसे जो अहम चीज़ है वो ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से पहले भी 2 बातें की गईं। एक तो अभी आपने वैक्सीनेशन के हवाले से जो वैक्सीन की बात की है, आपको याद होगा कि अक़वाम मुत्तहिदा का जो हेल्थ से रिलेटेड जो इदारा है, उसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पे ये कहा था कि पूरी दुनिया में जो वैक्सीन है उसकी फ़राहमी यकीनी बनाई जाएगी, और इसमें जो छोटे ममालिक हैं या जो गरीब ममालिक हैं, उनकी अगर उनको जो है फ्री वैक्सीन पहुंचाने के हवाले से भी बहुत ज़्यादा तजावीज़ भी की गई थी, और इस पे असूली फ़ैसला भी किया गया था। दूसरी जानिब ये जो बहुत संजीदा मसला है, और वो सिर्फ पाकिस्तान का नहीं है, बल्कि इस वक्त तो तरक्की याफ्ता ममालिक भी जो है वो इस कदर शदीद फाइनेंशियल क्राइसिस में है कि वो भी अगर ये कहा जाए कि अपनी जो बेसिक ज़रूरियात हैं या जो कोई कहीं अदायगी हैं, क्योंकि तमाम ममालिक जो हैं क्रेडिट पे बहुत चलते हैं। अमेरिका को भी अगर देखें तो उसकी इकोनॉमी भी क्रेडिट पे बहुत ज़्यादा होती है, तो वो भी इस सूरत हाल से दो चार हैं।
یہ صرف ہم نہیں کہہ سکتے. ہم نے تو انٹرنیشنل جو مانیٹری فنڈز ہیں یا ان کے ادائیگیاں کرنی ہیں یا ہم اس میں ایک انٹرنیشنلی انوالو ہیں، لیکن ساری دنیا کی ادائیگیوں کا مسئلہ جو ہے وہ بہت کرٹیکل اور سنجیدہ ہو چکا ہے. آپ نے یہ ایک بات کی کہ لاسٹ ایئر کا، دیکھیں لاسٹ ایئر جب یہ کیا گیا تھا تو اس میں تھوڑی یہ ریلیکسیشن دی گئی تھی اور مدت جو ہے اس میں کچھ ماہ بڑھا دیے گئے تھے. اب خیال یہی تھا کہ دسمبر سے پہلے کہ یہ پینڈیمک سے ہم نکل جائیں گے، لیکن بدقسمتی کے یہ یا دنیا میں جو بھی اندازے لگائے گئے، ابھی بھی آج بھی جو صورتحال ہے وہ بھی بہت کرٹیکل اور سنجیدہ ہے. اور ٹریڈ کے حوالے سے، ڈیولپمنٹ کے حوالے سے دیکھیں تو ظاہر ہے کہ اس کی سنجیدگی مزید سامنے آتی ہے. تو میرا خیال ہے کہ پرائم منسٹر کا یہ، اگر اس کو سمپل الفاظ میں کہا جائے کہ یہ ڈیمانڈ کرنا، اور یہ پوری دنیا کے لیے ڈیمانڈ کرنا، اور مالیاتی اداروں کے حوالے سے، کیونکہ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ گریس پیریڈ دیتے رہے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے. مثلا پاکستان کا جب یہ افغانستان کی جنگ تھی تو پاکستان کو 5 سال کے لیے بھی گریس پیریڈ جو ہے وہ مل چکا ہوا ہے ایک وقت میں، یہ جب مشرف دور میں. تو یہ گریس پیریڈ ہوتے رہے ہیں اور یہ مالیاتی ادارے اتنے سٹرونگ ہو چکے ہیں. اگر آپ ان کا جائزہ لیں تو بہت چھوٹی اماؤنٹ سے انہوں نے شروع کیا تھا اور اب پوری دنیا میں کسی نہ کسی طرح حکمرانی کر رہے ہیں. اور اگر ان کے فائنینسز یا ان کے مال کو یا جو بھی اس کو کہہ لیجئے اگر آپ دیکھیں تو وہ حقیقتاً جو ہے وہ ایک بہت بڑی اماؤنٹ ان کے پاس ہوتی ہے. اور وہ میرا نہیں خیال کہ ان کی تھوڑی سی تاخیر کرنے سے ان کو کوئی نقصان پہنچ سکتا ہے. اور جن ممالک نے ادائیگی کرنی ہے، ابھی بھی دیکھیں پرائم منسٹر نے اس کو ویو کرنے کا تو نہیں کہا، اس میں انہوں نے تاخیر یا تھوڑا سا اس میں سہولت اس طرح کی کہی ہے کہ کچھ اس میں تاخیر کی جائے، یا جس کو گریس پیریڈ کہہ لیں یا کچھ بھی نام دے دیں. تو میرا خیال ہے کہ ایک اچھی اس کی یہ استدعا ہے. اور پاکستان اس وقت جس سنگین ترین معاشی صورتحال سے دوچار ہے، آپ کو معلوم ہے کہ اور کچھ نہیں تو ہم نے کل یا 2 روز قبل کیا ہوا کہ I-9 پارک جو ہے اس کو گروی رکھنے کی بات آ گئی نا. F9 پارک، F9 F9 سوری ہاں F9 پارک جو ہے اس کو اسی طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سی چیزوں کو کہ آپ اس حالت میں اس وقت اکانومی کی صورت ہے اور پھر آپ کو جو ادائیگیاں کرنا پڑی ہیں، چاہے وہ آپ جرمانے کی شکل میں ادا کر رہے ہیں، چاہے عدالتوں کے تھرو ادا کر رہے ہیں، یا نیب کی ادائیگی ہے یا کسی کی بھی، لیکن حکومت پاکستان کے جو خزانہ ہے یا اس کے جو پیسے ہیں اس میں سے ادا کی جا رہی ہیں اور ECC کی منظوری سے کی گئی ہے. مقصد صرف کہنے کا یہ ہے کہ ہماری جو اس صورتحال سے ہم دوچار ہیں، یہ بھی افسوسناک بات ہے کہ اس کی جو سب کو دکھائی دے رہا تھا کہ پیش بندی کے حوالے سے ہم نے اس طرح کے اقدامات شاید نہیں کیے. مثلا یہ ہے کہ جب پچھلے سال ہم دیکھتے ہیں فروری مارچ میں آپ کو علم ہو گیا تھا کہ ایسی وبا جو ہے پوری دنیا میں آ رہی ہے. اس کے بعد آپ کی جو خاص طور پہ ہم زراعت کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو زرعی جو کھلی زمین ہے وہاں اس کے اثرات زیادہ نہیں ہوئے، لیکن ہم نے زراعت کی ترقی کو جو ہے توجہ نہیں دی. آج ہم یہ ہے کہ آپ زرعی اجناس بھی جو ہے درآمد کر رہے ہیں. اگر آپ نے کچھ اس قسم کے اقدامات کیے ہوتے یا ان کے سب دیتے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے، زراعت کے شعبے کو کوئی تھوڑی ہیلپ کی ہوتی تو شاید آج ہم جو امپورٹ کے زرعی اجناس کے امپورٹ میں ہیں شاید ہم آج اس سے بچے ہوتے، اور ملک میں خوراک کی جو کمی کی صورتحال دکھائی دے رہی ہے وہ شاید نہ ہوتی. کیونکہ آپ چینی، آٹا، دالیں جو ہیں یہ ایک بیسک نیڈ جو ہیں ان کو بھی درآمد کر رہے ہیں اور اس پہ بھی آپ کے بہت بڑے فائنینشیل لگ رہے ہیں. جی تو میرا خیال ہے کہ اگر صرف پرائم منسٹر کی جو استدعا تک اگر ہے تو ہم تو اس کو کہیں گے کہ جو ملکی صورتحال ہے، جو انٹرنیشنل صورتحال ہے، جو چھوٹے ملکوں کی صورتحال ہے، میں نے تو آپ سے پہلے عرض کیے کہ جو بڑے ملک ہیں ان کے لیے بھی اس وقت خاصی سنگین صورتحال پیدا ہو چکی ہے. یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ صرف ترقی پذیر ممالک کا یہ مسئلہ ہے، یہ ترقی یافتہ ممالک اور امریکہ جیسے ملک میں بھی، انور اقبال صاحب آپ اس کو زیادہ بہتر طور پہ بتائیں گے کہ وہ بھی اس وقت ایک سنگین کرائسس میں ہے. اور انور اقبال صاحب نے بے شمار دفعہ کہا کہ اب کوئی ملک اس صورتحال میں نہیں ہے، کوئی ملک ایسا نہیں ہے کہ وہ جو پہلے امداد کا ہوتا تھا، ایڈ کی بات ہوتی تھی یا قرضے کی بات ہوتی تھی کہ وہ فراہم کرے. تو یہ بھی صورتحال اس دوچار ہے. اور میرا خیال ہے کہ اقوام متحدہ ایک ایسا فورم ہے
کہ اس کو اس مسئلے پہ بہت سنجیدگی سے دیکھنا پڑے گا، اور اگر وہ مالیاتی اداروں کو یا مالیاتی جو فراہم کرنے والے ممالک ہیں ان کے لیے کوئی گائیڈ لائن یا گائیڈنس فراہم کرتا ہے تو یہ ایک اچھا فیصلہ ہوگا۔ جی شکریہ۔ انور اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ فوز شاہد صاحبہ، جیسے آپ نے کہا کہ ہم ان کی طرف چلتے ہیں اور ان سے بھی اس کے حوالے سے جانتے ہیں کہ اقوام متحدہ کی تجارت و ترقی کی کانفرنس جو ہے وہ کتنی اہمیت رکھتی ہے اس طرح کی صورتحال کے اندر۔ انور اقبال صاحب۔ جناب میری تصویر نظر نہیں اب آئی ہے شاید، یا تصویر نظر نہیں آتی، بند کر دیا؟ نہیں میں نے نہیں بند کیا یہ، لیٹ می چیک۔ اب ذرا دیکھیں۔ ہاں اب آ رہی ہے کچھ۔ ہاں ہاں اب جی پلیز آئیے۔ بات یہ ہے کہ اقوام متحدہ کی بڑے عرصے سے کوشش ہے، آپ نے دیکھا ہوگا مسلسل سیکرٹری جنرل کے اور دیگر آفیشلز کے بیانات آتے رہے، انہوں نے پالیسی پیپر بھی بنایا ہے، فنڈ بھی لانچ کیا ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جو کچھ ورلڈ بینک نے اور آئی ایم ایف نے کیا ہے وہ گرچہ اچھا ہے لیکن وہ کافی نہیں ہے، ایک، اور دوسرے یہ کہ جو فنڈ ورلڈ بینک اور آئی ایم ایف نے لانچ کیے تھے اس میں بھی پوری رقم نہیں آئی، تو دنیا کو اس سے کافی زیادہ چاہیے رقم۔ اور یہ ہے کہ وہ جو اقوام متحدہ کی پوزیشن ہے وہ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر اکانومیز کلیپس کرتی ہیں، جو تھرڈ ورلڈ سمجھ لیں یا ڈیولپنگ کنٹریز کی بھی، تو اس کا اثر پوری دنیا پہ پڑے گا اور سب کی اکانومیز بیٹھ جائیں گی۔ اس وقت ساری دنیا مصیبت میں ہے، اور یہ وہ بار بار وہ کہتے ہیں، دو آپ نے دیکھا کہ بیانات ڈبلیو ایچ او کا جو بیان آتا ہے، ظاہر ہے کووڈ 19 کے حوالے سے وہ اقوام متحدہ کی ایک ایسی ایجنسی ہے جس کا سب سے اہم رول ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ دو کام کریں، ایک تو آپ جو بین الاقوامی سطح پر الگ الگ ملک اور اپنا الگ الگ بلاک کی گیم کرتے ہیں وہ ختم کریں، کیونکہ وہ یہ ایک ایسی وبا ہے جس نے ساری دنیا کو اکٹھے ہو کے لڑنا ہے۔ اور دوسری بات کہتے ہیں کہ ملکوں کے اندر، وہ یہ بھی کہتے ہیں، بار بار آپ نے دیکھا ہوگا اقوام متحدہ نے کہا کہ ملکوں کے اندر جو سیاسی لڑائی ہوتی ہے اس میں آپ کووڈ 19 اور اس کے حوالے سے جو اکنامک ریکوری ہے اس کو ڈسپیوٹ نہ بنائیں، اس کو اپوزیشن گورنمنٹ کا جھگڑا نہ بنائیں، اس کو آپ کووڈ 19 کے حوالے سے دیکھ کے چلیں اور کوشش کریں۔ مگر مسئلہ یہ ہے کہ میں جو دیکھتا ہوں وہ یہ ہے کہ کوشش کے باوجود بھی خواہش اگر ہو، اول تو کوئی اتنی بڑی خواہش مجھے اس وقت نظر نہیں آتی، مثلا امریکہ میں بیٹھا ہوا ہوں، ہوتا ہے جب پہلے کوئی اس طرح کی وبا آتی تھی تو اس میں ہوتا تھا کہ مغربی دنیا متاثر نہیں ہوتی تھی، تو واشنگٹن میں فوری طور پہ اخباروں میں آرٹیکل شروع ہو جاتے تھے، ٹی وی پہ پروگرام شروع ہو جاتے تھے جس میں اپیل کی جاتی تھی، اور مختلف ادارے اور یہاں تک کہ سنگرز اور آرٹسٹ اور فلمی ستارے سب اپیل لانچ کر دیتے تھے جگہ جگہ کہ بھئی یہ ڈیزاسٹر آ گیا ہے دنیا میں اور اس کی مدد کریں، اور لوگ آتے تھے مدد کرتے تھے، حکومتوں پہ پریشر ڈالا جاتا تھا، اور لیکن اس دفعہ کوئی ایسی چیز نظر نہیں آتی، اور اس کی وجہ بہت واضح ہے کہ مثلا واشنگٹن شہر جہاں میں بیٹھا ہوا ہوں، یہاں منیر صاحب 2500 ریسٹورانٹ بند ہو گئے ہیں، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے، ویسے تو بند زیادہ ہوئے ہوں گے لیکن جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ دوبارہ کبھی نہیں کھلیں گے۔ مثلا ہمارے ہاں، مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، میں نے بھی پچھلے دنوں پہ خبر کی تھی، آپ نے دیکھا ہوگا کہ 35 ملین پاکستان اور دے رہا ہے روزویلٹ کے حوالے سے، تو روزویلٹ جو ہے ہمارے ہاں ہم اس کو سیاسی ایشو بناتے، حکومت نے کچھ نہیں کیا، فلاں نہیں کیا، بات یہ ہے کہ روزویلٹ حکومت کے کرنے کی بات ہے، روزویلٹ کا حال تو خیر بڑے عرصے سے خراب ہے، مشرف صاحب کے زمانے میں ایک زمانے میں بہتر ہوا تھا لیکن انہی کے زمانے میں پھر خراب ہو گیا تھا، اس کے بعد سے روزویلٹ نہیں سنبھلا، لیکن روزویلٹ اس کی وجہ ہے کہ روزویلٹ کو یہ 20 ملین 25 ملین دے کے کرنے سے کوئی بھی فائدہ نہیں ہوگا، جو ایک دفعہ آپ کو ذرا ہمت کر کے زیادہ رقم لگانی پڑے گی تاکہ وہ چلنے کے قابل ہو جائے، لیکن وہ ایک الگ بحث ہے۔ بات یہ ہے کہ روزویلٹ اکیلا ہوٹل نہیں ہے، نیو یارک کے 20 بڑے بین الاقوامی ہوٹل، 5 اسٹار بین الاقوامی ہوٹل وہ بند ہو گئے ہیں، 20۔ والڈ آف ایسٹوریا جو ہے دنیا کے مہنگے ترین ہوٹلوں میں سے ہے، تو پچھلے دنوں ہمارے ایک دوست جو ہیں وہ گئے یہاں سے، صرف جا کے 2 رات رہ کے آ گئے، میں نے کہا یہ کیوں، کیا تم نے، کہنے لگے یار بات یہ ہے کہ وہ تو وہاں تو ہزاروں ڈالر میں بل جاتا ہے، تو اس وقت تو 200-300 ڈالر کا مل رہا ہے کمرہ، تو میں نے سوچا کہ زندگی میں یہ ایک موقع ہے تو والڈ آف میں بھی رہ آتے ہیں،
تو وہ جا کے رہا ہے وہاں 2 رات گزارا ہے. کہنے لگے کہ کہہ تو سکیں گے کہ بال بچوں کے ساتھ بالٹو آف پہ ٹھہرے تھے. ٹھیک ہے. تو وہ آپ یہ دیکھیں کہ ہزاروں سے 200-300 پہ آ گئے ہیں وہ. صحیح. 200 اچھا، میں بڑے صرف یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ یہ جو یہ تو ایک پوری جو معیشت ہے وہ تو ظاہر ہے کہ ایسی چاروں طرف موجود ہے، لیکن وزیر اعظم عمران خان نے پچھلے سال بھی یہ کہا تھا کہ جو بڑے ملک ہیں اور جو مالیاتی ادارے ہیں وہ ڈیٹ ریلیف دیں اسٹریسڈ کنٹریز کو، اور اس دفعہ پھر انہوں نے اسی طرح کی بات دہرائی ہے اور یہ ساری صورتحال. تو میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں، آپ ایک بہت زیادہ علم رکھتے ہیں اور جانتے ہیں اداروں کو، کیا ایسی یہ جو عالمی مالیاتی ادارے جو ہیں وہ کوئی ایسی کوئی صورتحال کے اندر ممالک کو ڈیٹ ریلیف دیں گے؟ کچھ ظاہر ہے کہ قرضوں کے اوپر سود چڑھے ہوئے ہوتے ہیں، کوئی سود معاف کریں گے، یا کوئی ایسی کوئی پاسبلٹی ہو سکتی ہے؟ آپ کے نالج میں کیا ہے؟ بڑے ملکوں نے بھی قرضے دیے ہوئے ہیں چھوٹے ملکوں کو، کیا وہ اپنے قرضوں میں سے انٹرسٹ فری اس کو کر سکیں گے، یا کوئی ایسی کیا کوئی اسٹریٹجی یا ایسی کوئی معلومات آپ کے پاس ہیں انور اقبال صاحب؟ دیکھیے ڈیٹ ریلیف کی جو بات ہے وزیر اعظم کی، وہ ایک ایسی بات ہے جس کو پسند کیا گیا تھا. ٹھیک ہے. اور اس کی تعریف کی گئی، اور اقوام متحدہ کی بھی یہی پوزیشن ہے. اقوام متحدہ نے بھی بار بار کہا کہ ڈیٹ ریلیف دینے کی ضرورت ہے. اور ابھی تک جو قرضہ دینے والے ممالک ہیں، انہوں نے ورلڈ بینک نے بھی کچھ اس طرح کی بات کی تھی، اور انہوں نے کچھ کیا بھی تھا کہ ہاں ہم اپنے حد تک آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک جو ہے ہم کچھ ریلیف دینے کو تیار ہیں. لیکن ابھی تک اس پہ کوئی واضح پالیسی نہیں آئی ہے. اور لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسا موو ہے جس کی سپورٹ موجود ہے، اور صرف ہمارے وزیر اعظم کے اکیلے کہنے سے نہیں ہوگا. اگر دوسرے ممالک نے مل کے کوشش کی تو مل سکتی ہے. اس حد تک تو وہ مان گئے ہیں کہ جو بہت غریب ممالک ہیں ان کو تو ریلیف دینی شروع کر دی انہوں نے. کئیوں کے قرضے پیچھے کر دیے ہیں، کچھ قرضے معاف بھی کر رہے ہیں، بہت غریب ممالک جو ہیں. لیکن پاکستان جیسے ممالک ہیں ان کے بارے میں ابھی تک کوئی ایسی بات سامنے نہیں آئی ہے. البتہ اقوام متحدہ کے اندر بہت سپورٹ پائی جاتی ہے اس بات کی. جی، سیاہ شمسی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا ہوا ہے. سیاہ شمسی صاحب ویلکم. اور ہم آپ کی طرف آتے ہیں اور یہ جاننے کی کوشش کریں گے آپ سے کہ اگر فرض کریں جیسے لیسٹ ڈیولپڈ کنٹریز جو ہیں ان کے بارے میں جو ان کے جو قرضے ہیں، جو انٹرسٹ ہیں، اس کے اوپر بات ہو رہی ہے کہ کس طرح سے ریلیف میکنزم ہو سکتا ہے ان کے لیے. یہ ہمارے وزیر اعظم عمران خان نے، ہم بہت ساری ان کے اوپر تنقید کرتے ہیں بہت سارے، لیکن یہ ایک بہت اچھا گلوبل انیشیٹو تھا جو انہوں نے پچھلے سال اسی کانفرنس میں اور ورلڈ اکنامک فورم کے اوپر جو ہے خطاب کرتے ہوئے یہ انہوں نے وہ کیا تھا. لیکن لیسٹ ڈیولپڈ کنٹریز کے حوالے سے جیسے انور اقبال صاحب نے بھی کہا تو اس کے اوپر کوئی میکنزمس کی بات ہو رہی ہے اور ساری صورتحال. سیاہ شمسی صاحب، میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ اگر یہ پاکستان جتنا قرضوں میں ڈوبا ہوا ہے، اور اگر وزیر اعظم کی اس جو انٹرنیشنل اپیل ہے اس کے بعد پاکستان جیسے ممالک کے اوپر بھی ہوتا، تو کیا ہمیں اگر کچھ ریلیف ملنے کی امید رکھنی چاہیے؟ اور کیا اس اگر فرض کرو ریلیف مل بھی جاتا ہے تو کیا ہمارے معاشی معاملات حل ہوتے نظر آئیں گے؟ سیاہ شمسی صاحب. جی بہت شکریہ منیر صاحب اور انور اقبال صاحب اور یہ شاہد صاحبہ. دیکھیے بات یہ ہے کہ ابھی انور اقبال صاحب نے جو ایک زمینی حقائق کے حوالے سے بڑی ایک جو دنیا کی صورتحال ہے اس کی بڑی اچھی عکاسی کی ہے کہ اب یہ دنیا بدل چکی ہے. اور ظاہر ہے کہ غریب ممالک تو پہلے ہی قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہیں یا حالات کا شکار ہے. جو امیر ممالک ہیں وہ بھی اس پوزیشن میں نہیں رہے کہ آج کے حالات میں وہ آگے بڑھ کر کسی دوسرے ملک کا کو ریلیف دے یا امداد دے. جہاں تک ورلڈ بینک ہے یا آئی ایم ایف ہے، جو وہ قرضے ہیں ان میں بھی ایک آپ قرضوں کو مؤخر کرا سکتے ہیں یا اپیل کی ہے جو وزیر اعظم نے، اچھی اپیل ہے. لیکن اب وہ بھی حالات مجھے نظر نہیں آتے. ایک زمانے میں 9/11 کے بعد آپ کو یاد ہے کہ اس وقت حالات ایسے تھے کہ پاکستان کی فیور میں تھے، دہشت گردی کی جنگ تھی. تو اس وقت آپ کو یاد ہے کہ دھڑا دھڑ جن ممالک نے یا عالمی اداروں نے وہ قرضے جو ہے موخر کر دیے تھے کچھ ہفتے کے لیے، ان کی قسطیں یا ان کی واپسی کا سلسلہ.
उनकी तारीख आगे कर दी थी। लेकिन मुझे नहीं लगता कि आज के हालात में कोई ऐसी बड़ी रिलीफ हमें मिलेगी। ये हो सकता है कि कुछ जो आलमी इदारे हैं वो कर्जों में जो वापसी है उनकी उसमें कुछ तारीख आगे कर दें, मौखर कर दें। इस हद तक तो मुमकिन है हुकूमत बातचीत करे और डायलॉग करे और जो भी कोविड-19 का जो एक जवाब है उसके हवाले से कर सकते हैं। लेकिन जहाँ तक हम अगर ये तवक्को करें कि कोई बड़ी इमदाद मिल जाएगी जिसके बाद पाकिस्तान की मईशत संभल जाएगी, वो मुझे नज़र नहीं आता। उसके लिए ज़रूरी है कि पहले हम अपने जो दाखिली मामलात हैं उनको दुरुस्त करें और जो अपने वसाइल हैं उन जो मसाइल हैं उनके हवाले से हम एक कोई अपनी सूरत हाल को हम बेहतर कर सकते हैं। लेकिन फौरी तौर पर अगर हम ये तवक्को करें कि कोई बाहर से आकर हमें इस दलदल से निकालेगा, मुझे सरे दस्त वो ऐसा कोई जरिया नजर नहीं आ रहा। जी अच्छा, मैं तीनों अहबाब से यार इसमें मैं कुछ कहना चाहूँगा। जी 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 बात ये है कि ये तो मेरा नहीं मैं नहीं समझता कि कोई तवक्को कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने ये बात भी नहीं की है, किसी ने नहीं कहा कि आप हमें इमदाद दे दें। इमदाद तो ना कोई दे रहा है ना कोई मांग रहा है। कोशिश तो ये की जा रही है कि कर्ज की एक तो अदायगी में ताख़ीर की जाए और कुछ इंटरेस्ट में कमी की जाए। तो मैं नहीं समझता कि इस हवाले से जो वज़ीर-ए-आज़म का बयान है, जो उनकी अपील है, कोई गैर माकूल है। मैं समझता हूँ बड़ी माकूल बात है। पता नहीं आप लोग क्या समझते हैं? नहीं, हम बिल्कुल उसी तरह से समझ रहे हैं जैसे आप मैंने समझ रहे हैं। यही अर्ज किया था हाँ, अनवर इकबाल साहब, मैंने यही अर्ज किया था कि एक बेहतर तजवीज़ है, क्योंकि जो इस वक्त सूरत हाल है इंटरनेशनल सबको इल्म है, और ख़ास तौर पे ये जो मालियाती इदारे हैं, अगर इसमें थोड़ी सी रिलैक्सेशन देते हैं तो मालियाती इदारों पे कोई ज़्यादा बड़ा वो जिसको कहा जाए कि बोझ बन जाएगा या उनके कोई वसाइल तो वो नहीं खत्म। मैं ये नहीं समझता कि हमें खामखा हर बात पे हुकूमत को तनकीद करना ही साफ़त है। एक अच्छी पहले हमने यही बात की थी और यही कहा था कि एक बेहतर फोरम पे देखें, इस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा जो है वो बहुत संजीदगी से पेंडेमिक को ले रहा है। पूरी दुनिया में जो सूरत हाल है, WHO की बात करें या वैसे अक़वाम मुत्तहिदा की बात करें, तो वो एक बड़ा संजीदगी से ले रहा है। उसको बिल्कुल इल्म है कि बहुत और यही फ़ोरम है, और ये फ़ोरम एक इमदाद बड़ा माँगने अच्छा का फ़ोरम फोरम नहीं है। है। मैंने यही अर्ज की थी कि वो एक बेहतर फोरम है, बेहतर फोरम पे बेहतर बात की गई है। कोई हम ये नहीं है कि हुकूमत के जो भी है मुखालफत, कोई ऐसी बात नहीं है। जो बेहतर चीज है, जो तजवीज बेहतर है, उसको तो बिल्कुल हम सही है। सराहते हैं। और ये फ़ोरम इमदाद माँगने का फ़ोरम नहीं है ये। बिल्कुल सही। नहीं, ये इमदाद मांगेंगे, ये तो बुनियादी तौर पे पॉलिसी नहीं, डिस्कशंस का दूसरा वो है। अपना मुनीर जनाब, साहब पता नहीं अनवर इकबाल साहब ने किस पहलू से इसको तनकीद समझ लिया। तनकीद नहीं हमने की, हमने कहा जो आपने खुद एक नक्शा खींचा है दुनिया का, खुद अमेरिका में जो होटल बंद हुए हैं, यूरोप में या पूरी दुनिया में अपनी मईशत मफलूज हुई है, ऐसे हालात में सिर्फ तवक्को जो हमने ये अर्ज की है कि जो मालियाती अदारे हैं उनसे बात की जा सकती है, और वो होता है क्योंकि कोई उनसे रिश्ता हमारा नया तो नहीं है। इस बरसा बरस से हम उनसे कर्जे ले रहे हैं, उनकी शराइत पर ले रहे हैं, और अब ऐसे हालात हैं कि वो कर्जे मौखर करें। दूसरा इसमें मैं अर्ज करूं कि कर्जे माफ कराने का जो एक पहलू था, वो दो इवेंट आए थे जो पाकिस्तान के पास, वो हमने जाया कर दिए। एक 9/11 था, एक जब सोवियत यूनियन ने वहाँ कब्जा किया था, वो एक ऐसे दो मौके थे कि हम ये कर्जे माफ करा सकते थे। लेकिन अब वो बहुत पीछे रह गया। अब तो हालात तो एक नई दुनिया है, इसमें इमदाद की तो अब जाहिर है कि हम तसव्वुर नहीं कर सकते कि कोई हमें इमदाद देगा। मैंने ये अर्ज की है, ये तनकीद नहीं है, ये हुकूमत की जो दाखिली हालात हैं। मैं यहाँ पाकिस्तान में बैठा हूँ, मुनीर साहब आप बैठे हैं, जहाँ मुझे बताया कि कोई ऐसी हुकूमत की तरफ से कोई संजीदा कोशिश की जा रही है या कोई संजीदगी से महसूस किया जा रहा है कि पाकिस्तान किस दलदल में फंसा हुआ है, उसके मसाइल क्या हैं, आम आदमी के क्या मसाइल हैं, अदारों की क्या सूरत हाल है, उस पर तो हम खुद तवज्जो कर सकते हैं ना, वो कोई बाहर से आकर तो नहीं करेगा। जी जी दुरुस्त है। जी जी, बिल्कुल सही बात है। लेकिन जाहिर है कि बाहर जाकर और
इस तरह के बड़े फोरम्स के ऊपर बात करना ये भी एक अच्छी बात है, लेकिन हमें अपने अंदर के जो हालात हैं उनको सुधारना और उसके हवाले से एक अपील करना या एक रिव्यू की रिक्वेस्ट करना वो भी एक है। लेकिन उस हवाले से भी हम देख रहे हैं कि कोई उस तरह से कोई प्रैक्टिकल स्टेप नहीं है। लेकिन यहाँ पे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान बढ़कर इतनी इस तरह के इनिशिएटिव्स और इस तरह की गुफ्तगू को इनिशिएट करते हैं, तो मेरा ख्याल है कि उनके जो कैबिनेट है उसको भी इस हवाले से थोड़ा ज़्यादा विगोरसली काम करने की ज़रूरत है। हम बात को आगे बढ़ाते हैं। पिछले साल सोशल मीडिया रूल्स आए थे, जिसके बाद बहुत सारे जो अकाउंट्स हैं वो भी बंद किए गए थे और बहुत सारी गिरफ्तारियां भी की गई थीं और कुछ लोगों को सजाएं वगैरह भी दी गई थी। इसी हवाले से सोशल मीडिया के ऊपर कदगन जो को आज़ादी इजहार जो है उसके खिलाफ समझते हुए एक पिटीशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की गई थी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसके ऊपर अब जाकर इसके ऊपर बहस मुबाहिसे के बाद जो है अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान खालिद जावेद साहब को आज ये हुक्म दिया है कि वो जिस तरह पिटिशनर ने रिव्यू की बात की है और जिन जिन मामलात को उठाया है इसको आर्टिकल 19 और आर्टिकल 19A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए और आज़ादी इजहार जहाँ पे गसब हो रही है और जहाँ पे उसके ऊपर जद पड़ रही है उसके ऊपर उसको रिव्यू किया जाए और रेक्टिफाई किया जाए अकॉर्डिंगली। ये एक सूरत हाल है। फजल शाह साहबा कैसे देखती हैं सोशल मीडिया के रूल्स के बाद की जो सूरत हाल थी और बहुत दिनों के में पिटिशन के ऊपर अब फाइनली एक अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को रिव्यू की हिदायत की गई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से। फजल शाह साहबा देखिए मुझे सबसे इसमें जो संजीदा बात है वो ये थी कि आपने एक ऐसी इसको एक सेटअप सा बना लिया था कि ज़रा सी भी किसी ने फ़र्ज़ किया कि गवर्नमेंट की किसी चीज़ पे तनकीद की तो उसको भी आपने आड़े हाथों ले लिया, उनके खिलाफ भी केस आ गया FIA में जो उन्होंने साइबर क्राइम के तहत उसको कर लिया। फिर बहुत से ब्लॉग ऐसे थे कि ब्लॉगर्स जो हैं आपको मालूम है कि ना सिर्फ उठाए गए बल्कि 2 जो लड़के हैं नौजवान उनके बारे में तो ये है कि इस्लामाबाद में भी बल्कि एक तो कत्ल भी हो गया था, एक इसी तरह की मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं वो भी सामने आई कि क्या हुआ अभी तक उसकी केसेस सामने नहीं आ सके। तो बहरहाल ये एक बड़ी संजीदा किस्म की अटेम्प्ट्स हुई हैं इस के उसको अगर सामने रखे जो एक्ट आया था तो उसमें मैं समझती हूँ कि ज़ाहिर है कि वायलेट तो हो रहा था 19 और 19A क्योंकि आज़ादी इजहार आपके जो है ये बुनियादी हक है और स्टेट जो है इसके बाकायदा आइन के तहत ये देता है। जब आइन के तहत एक चीज़ दी जाए तो उसको आप ख़त्म नहीं कर सकते। जहाँ तक ये कोई अगर इसको बुनियाद बनाया जाए कि कोई बिल्कुल फेक प्रोपेगेंडा है या कुछ है तो वो एक बिल्कुल अलग चीज़ होती है। लेकिन अगर कोई क्रिटिसाइज किया जाता है जैसे अभी हम बात कर रहे थे फर्ज किया कि प्राइम मिनिस्टर के कोई ऐसे इकदाम जो वो नहीं कर सकते, गवर्नमेंट के ऐसे इकदाम जो नहीं कर सकते, उसमें भी जब कुछ किसी ने अपना इसमें ट्वीट किया या कुछ तो उसके खिलाफ भी कुछ कार्रवाइयाँ सामने आई थी। फिर पूरे मुल्क में ये बहुत केसेस हुए, बहुत हद तक। और मुझे ज़्यादा दुख ये है, मेरी समझ में एक चीज़ नहीं आती कि जब भी कोई कानून बनाया जाता है तो उसमें जो प्रोग्रेसिव लोग होते हैं वो ही धर लिए जाते हैं। अब अगर आप उसका जायजा लें तो आपको हैरत होगी कि इस एक्ट के तहत मुल्क भर से जितने भी कोई आवाज़ उठाने वाले जो लोग थे, जो तरक्की पसंद लोगों में, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा लोगों को जानती हूँ कि उनके खिलाफ ना सिर्फ केसेस हुए, उनको गिरफ्तार भी किया गया और बिला जवाज़ जो है उन पे जो जुर्माना कह लीजिए या सज़ा कह लीजिए वो भी हुई। तो ये एक जो केस आपने जो अभी हाई कोर्ट का किया है, ये काफ़ी अरसे से इस पे बात आ रही थी और अभी तक ये आज एक बड़ी अच्छी डेवलपमेंट है कि अटॉर्नी जनरल को जो है उसमें तलब किया गया है और कानून की जो दोबारा जायज़ा लेने का, क्योंकि आप इंसान के बुनियादी शहरी के हकूक़ जो हैं, जो आपको आइन और कानून के तहत आर्टिकल एक 73 के एक्ट जो आइन है उसके तहत जो दिया गया है, आप उसके खिलाफ नहीं जा सकते क्योंकि 26 आर्टिकल तक
آپ کے جو قانون آپ کو حق دیتا ہے وہ اس میں تبدیل آپ اس طرح نہیں کر سکتے، آپ اس کی جو ہے وائلیشن نہیں کر سکتے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اب مجھے نہیں معلوم اٹارنی جنرل اس کے آگے کیا کرتے ہیں یا جو بھی ہے. ایک آج تو حکم نامہ جو ہے تقریباً جاری کیا گیا ہے کہ اس کا جائزہ لیتے ہوئے وہ بات کی جائے، لیکن یہ ایک اچھی پٹیشن ہے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے ایک بہتر طور پہ بات تو سامنے آئی ہے. ایک امید بننی ہے کہ آپ اپنا یہ حق جو ہے آزادی اظہار کا اس کو کہیں بہتر طور پہ آپ اس کو، کیونکہ آپ کو معلوم ہے، آپ بھی جانتے ہیں، ٹی وی ہو گیا یا الیکٹرانک یا پرنٹ میڈیا، اس میں تو بات کہنا ناممکن ہو چکا ہوا ہے. اس میں کوئی اطلاع دینا، کوئی خبر دینا وہاں تو ممکن نہیں رہا. تو اب ایک سوشل میڈیا ایک ایسا ہے کہ جس میں بعض اوقات بڑی اہم اطلاعات بھی دی جاتی ہیں، لیکن میں جو فیک چیز آتی ہے اس کے میں ذاتی طور پہ بھی اس میں خلاف ہوں، کیونکہ وہ جو پروپوگنڈا کیا جاتا ہے جو غلط قسم کا، اس کو ہم کبھی انکریج نہیں کرتے. لیکن جو حقیقی یا جو بھی ہے سچ اگر کوئی اطلاع ہے تو اس کو تو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ عوام کا بھی حق ہے. کہنے والے کا، جہاں ہم رائٹ کی بات کرتے ہیں وہاں سننے والے، پڑھنے والے، دیکھنے والے کا بھی حق ہوتا ہے کہ اس کو درست جو ہے اطلاعات ملے. جی سیاہ شمسی صاحب کی طرف چلتے ہیں. سیاہ شمسی صاحب، آپ ہمیشہ جو ہے عوام کی آواز کو اٹھاتے رہے ہیں. میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آزادی اظہار کہاں سے شروع ہوتی ہے اور کہاں پہ ختم ہوتی ہے؟ کیا اختلافی رائے رکھنا اور وہ اینٹی اسٹیٹ بات ہو جاتی ہے یا سائبر کرائم ہو جاتا ہے؟ یہ کون سے مطلب کہاں پر کس کی حد ختم ہوتی ہے؟ سیاہ شمسی صاحب. دیکھیے جی، میں تو اس حوالے سے بڑا کلیئر ہوں کہ جب بھی اس طرح کی صورتحال پیدا کی جاتی ہے کہ تنقید برداشت نہیں ہوتی اور اس پر قوانین بنائے جاتے ہیں، اس پر پابندیاں لگائی جاتی ہیں، اور اختلاف رائے کا کوئی ایک اگر کسی کا بیان آ جاتا ہے تو وہ ناقابل برداشت ہو جاتا ہے. یہ میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح آپ کوئی حکومتیں یا سسٹم یا نظام کوئی آگے بڑھ سکتا ہے، بلکہ اس سے اس کا نقصان ہوتا ہے. اور یہ ہمارے ہاں کیونکہ ایک رواج رہا ہے، ابھی تو چلے سوشل میڈیا ہے یا الیکٹرانک چینلز آگے ہیں، صورتحال بدل گئی ہے. جب پرنٹ میڈیا تھا اس وقت بھی یہ برداشت نہیں کیا جاتا تھا. تو آج بھی یہ جو رویہ ہے یہ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اس کے مثبت نتائج سامنے آئیں گے، بلکہ اس سے مزید بڑھتی ہے اور آپ کے سماج پر اس کے منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں. آپ نے کرنا ہے جو کام کرنے والے ہوتے ہیں. آپ جو چیز سوشل میڈیا پر آتی ہے یا بیان تک پہنچتی ہے سے محرکات ہوتے ہیں. ہمارے ہاں ویسے ہی جو لوگ میں تو چکی ہے اور لوگ اب اس طرح کی بات نہیں کرتے سوشل میڈیا پر بھی، یا وہ سوچتے ہیں 100 بار کہ جس طرح کا ہمارے ہاں رویہ ہے. تو میں یہ جو آج ہائی کورٹ میں ریٹ پٹیشن آئی ہے جس کا آپ نے حوالہ دیا ہے، اسی ہائی کورٹ کا مجھے یاد ہے کہ یہ بڑی سختی سے مسترد کر چکی ہے یہ پابندیاں. یہ جو چیف جسٹس ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کا یہ تقریباً 2-3 مہینے پہلے بڑا واضح بیان آیا تھا اور بڑا وہاں ریمارکس بھی آئے تھے. تو مجھے یہ ساری پریکٹس جو لگتی ہے یہ بنیادی طور پر آپ کے جو اظہار رائے کا جو حق ہے اس کو سلب کرنے کی کوشش ہے. اور حکومتیں اگر اس طرح کے منصوبہ بندی کرتی ہیں تو وہ ہمیشہ بیک فائر کرتی ہیں. اور ہمارے ہاں تو ایک ہسٹری بھری پڑی ہے، ہماری یہ مختصر 70 برسوں کی تاریخ میں ہم نے اس حوالے سے کوئی پازیٹیو سوچ کبھی نہیں کی، سوائے اس کے کہ ہم نے کالے قوانین بنائے ہوں. 1963 کا جو پریس پبلیکیشن آرڈیننس تھا وہ بظاہر ہے کہ 20 سال کی جدوجہد کے نتیجے میں پی ایف یو جے کے وہ 88 میں جا کے ختم ہوا تھا، لیکن وہ بظاہر ختم ہوا تھا. حکومتوں بعد میں آنے والی حکومتیں بھی، چاہے وہ سول تھی چاہے فوجی حکومتیں تھیں، انہوں نے اپنے مزاج کے مطابق اس میں سے زہریلی شیکیں جب انہوں نے چاہا وہ نکال کر استعمال کی جاتی رہی. اور اس حکومت کے شروع میں تو ایک جو ٹھیک ہے پریس کورٹس کا بھی، میڈیا کورٹس کا بھی ایک
फलसफा सामने आया था। फिर नवाज शरीफ के दौर में जो प्रेस कौंसिल का एक बहुत खौफनाक मसवदा तैयार किया गया था। तो ये सारी कोशिशें मैं समझता हूँ कि बिल आकर रायगान जाती हैं, आप वक्त ज़ाया करते हैं कौम का और माशरे को एक आप खौफ में मुब्तला रखते हैं। तो अब दुनिया में खौफ की पॉलिसियाँ, दबाव की पॉलिसियाँ, ये कोई नतीजा खेज साबित नहीं हुई और बिल आकर ये अपनी मौत आप मर जाती हैं और सिवाय हम अपनी हुकूमतें जो हैं वो वक्त ज़ाया करती हैं इस तरह के हथकंडे इस्तेमाल करके। अनवर इकबाल साहब, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ तो इस इख्तलाफी राय को जो है वो एंटी स्टेट और एंटी रिलीजन और एंटी सोसाइटी जो है, पता नहीं क्या क्या उसको हम नाम दे देते हैं, साइबर क्राइम का नाम दे देते हैं। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आप अमेरिका में सोशल मीडिया कैसे रेगुलेट होता है और आपके यहाँ साइबर क्राइम किसको कहते हैं? अनवर इकबाल साहब। अमेरिका में तो रेगुलेशन कम से कम है। अभी तक तो आपको बहस हो रही है कांग्रेस में कि कैसे रेगुलेट किया जाए, क्या किया जाए, लेकिन अभी तक तो कोई कवानीन नहीं है। अभी तो तकरीबन मुकम्मल आज़ादी है, जो मर्जी चाहे करें। लेकिन वो कह रहे हैं कि इसमें बाज़ चीज़ों पर, उसमें भी इजहार पे पाबंदी की बात नहीं कर रहे हैं। उसका जो कमर्शियल यूज़ है, जिससे वो जो कंपनियां पैसे बना रही हैं, उसके बारे में कह रहे हैं कि उनको किस तरह मजबूर किया जाए कि वो पैसे गवर्नमेंट से शेयर करें, टैक्सेस ज़्यादा दें, और ये कि और उनकी मोनोपोली तोड़ी जाए और छोटी कंपनियों को भी मौका दिया जाए, उनको आने दिया जाए। उनको कंट्रोल करने की कोई बात नहीं हो रही है। असल में दुनिया इस बात को समझती है कि सोशल मीडिया को किसी तरह भी कंट्रोल नहीं किया जा सकता। हमारे यहाँ अजीब बात यह है, दुनिया ने जिस तरीक़ा से निकाला है इसको डील करने का, बस अमेरिका में इसको डील करते हैं। वो मानते हैं कि बहुत मनफी प्रोपेगेंडा होता है। और आपने देखा कि अभी जो उनकी वो जो थे डोनाल्ड ट्रंप पे पाबंदी लगा दी, ट्विटर ने भी, फेसबुक ने भी इंडिविजुअली। लेकिन वो ये कहते हैं कि क्या इसका इख्तियार सिर्फ ट्विटर और फेसबुक ही होना चाहिए, या ये इख्तियार जो है किसी कौंसिल गवर्नमेंट की ना हो, साफ़ियों की, जैसे बरतानिया में साफ़ियों की कौंसिल है, इस तरह की कोई चीज़ हो, या रायमा वाले दूसरे लोग हैं उनकी कौंसिल हो, कुछ करे। गुफ्तगू हो रही है, अभी कोई कंट्रोल नहीं है। मगर ये इस बात का एहसास है कि ज़रूरत है इसको कम से कम एक स्ट्रीम लाइन करने की। मगर बात ये कि वो स्ट्रीम लाइन भी नहीं हो सकती, कुछ भी नहीं हो सकता। उसका जो तरीक़ा है वो वही है जो यहाँ हुकूमत करती है कि आप अपना ऑल्टरनेटिव स्टेटमेंट, अपना ऑल्टरनेटिव नैरेटिव, अपना बयानिया इशू करें जो इतना पावरफुल हो कि जिसमें लोग इंटरेस्ट लें। यहाँ क्या करते हैं, यहाँ वो आपको कंट्रोल करने के बजाय, अब मैं चूँकि यहाँ से रिपोर्टिंग करता हूँ तो मुझे दिन भर में, आप यकीन करें, 500-600 ईमेल मैं डिलीट करता हूँ। वो सारे आते हैं स्टेट डिपार्टमेंट, पेंटागन, व्हाइट हाउस से, हर चीज़ भेज देते हैं। अच्छा, उसके बाद आप इतने कंफ्यूज हो जाते हैं कि फिर आपको उनसे रब्ता करना पड़ता है कि भाई इसमें रिलेवेंट क्या है, तो आपको खबर बनानी पड़ती। जब आप उनसे रब्ता करते हैं फिर आपको वो गाइड करते हैं, फिर आपको स्पून फीड करने की कोशिश करते हैं, भाई ऐसे नहीं, ऐसे कर लो। तो हमारी स्टेट को भी यही करना पड़ेगा कि आप अपना नैरेटिव बनाएं, ज़्यादा से ज़्यादा काम करें, ताकि आपकी बात भी सुनी जा सके। दबा आप नहीं सकते, कंट्रोल आप कर नहीं सकते, कोशिश करेंगे क्या होगा। देखें, आज अब तो सोशल मीडिया आ गया और बात बहुत फैल गई। हमारे ज़मानों में जब प्रिंट मीडिया जब था, उस वक़्त भी जब मुल्क में उस ज़माने में सियासी हंगामे बहुत होते थे, जलसे जुलूस में लोग मारे जाते थे। हुकूमत किसी की भी रही हो, सारी हुकूमत सियासी, फ़ौजी हों कि सियासी हों, उसको कंट्रोल करने की कोशिश करती थी। होता क्या था? मसलन कोई मूवमेंट चल रही हो, उस दौरान लोग सबसे पहला काम ये करते थे कि पीटीवी और रेडियो पाकिस्तान को सुनना बंद कर देते थे। ठीक है? उनको कुछ नहीं समझा जाता था, और लोग ये करते थे कि बीबीसी, वॉइस ऑफ अमेरिका, वॉइस ऑफ जर्मनी, यहाँ तक कि रेडियो तेहरान का इंतज़ार करते थे, रेडियो ज़ायदान का, कि वो कुछ बताएँगे तो पता चलेगा मुल्क में क्या हो रहा है। तो होता ये है कि आप कंट्रोल तो कभी भी नहीं कर सकते, आप अपना बयानिया और किसी और को दे देते हैं। और कोई भी बीबीसी हो कि वॉइस ऑफ अमेरिका हो, वो सिर्फ़ आप खबर नहीं देता, वो खबर के साथ अपना नमक मसाला भी, मिर्च मसाला भी लगाता है, ठीक है? और करते तो आप जब भी कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे तो वो कंट्रोल नहीं कर रहे होंगे, अपना अपना बयानिया किसी और के हाथ में दे रहे होंगे। तो सूरत ये है कि अपना बयानिया अपने यहाँ रहने दें, अपनी बात में क़ुव्वत पैदा करें, अपनी बात में सच्चाई लाएँ, अपनी बात को इस तरह से पेश करें जिस तरीके से लोगों को समझ आए, लोगों पे कन्वे हो। वो
ذرا مشکل کام ہوتا ہے وہ کرنے کے بجائے ہماری حکومتیں بہت جو آسان نظر آتا ہے بظاہر اور جو ہمیشہ ناکام ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ کنٹرول کرنے کا اور آواز دبانے کی کوشش کرتے ہیں. وہ نہیں ہوگا, کبھی بھی نہیں ہوگا. اچھا مجھے یہ بتائیے، آپ تینوں ماہرین یہاں پہ موجود ہیں، کہ میں نے تو اوور دی ایئرس دیکھا ہے کہ اگر کسی شخص کی اختلافی رائے ہے، وہ اپنی ایک خاص رائے رکھتا ہے، آپ کے دبانے سے، جیل بھیجنے سے، کوڑے مارنے سے، اس کو سزا دینے سے کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ اس کا بیانیہ بدل گیا ہو. ہاں یہ ہوتا ہے کہ اس کا میڈیم آف کمیونیکیشن بدل جاتا ہے. تو ابھی جو سوشل میڈیا کے اوپر ہم نے دیکھا کچھ وقت میں بہت سارے بلاگرز کو اٹھایا گیا، اور جیسے ابھی فوزی شاہ صاحبہ نے کہا کوئی لڑکا قتل بھی ہو گیا یہ سب، لیکن کچھ لوگ جو ہیں وہ اٹھا کے لے گئے اور کئی مہینوں کے بعد ان کو وہ واپس آئے اور ساری صورتحال، اور کہتے ہیں کہ ان کا سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کر دیا گیا. تو میں فوزی شاہ صاحبہ پہلے آپ اور پھر سیاہ شمسی صاحب پھر انور اقبال صاحب، کیا واقعی اس طرح سے آپ لوگوں کا نیریٹو، لوگوں کا جو آواز ہے، لوگوں کا رویہ ہے، اس کو آپ بدل سکتے ہیں فوزی شاہ صاحبہ؟ دیکھیے ایک تو یہ ہے کہ جب آپ کنٹرول کرنے کی بات کرتے ہیں تو اس وقت ہی جو ہے افواہیں پھیلتی ہیں. اب آپ اگر پاکستان کے حوالے سے دیکھیں تو پاکستان ابھی ٹھیک ہے، انور اقبال صاحب نے، شمسی صاحب نے بڑی تفصیل سے بات کی ہے، لیکن ہمارے ملک میں خبر کو جب چھپانے کی کوشش کی تو آپ یہ دیکھیں کہ اس کے ساتھ 10 خبریں مزید آتی ہیں. وہ کہاں تک درست ہوتی ہیں، کیا ہوتا ہے، عوام میں جو ہے ایک ایسی ڈسٹینس اور اتنی وہ پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ جس طرح ابھی بات کی کہ کوئی بی بی سی کو دیکھتا ہے، کوئی سی این این یا کہیں دوسرے میڈیا کو جو تلاش کرتا ہے. تو بات سمپل یہ ہے کہ آپ ایک تو سب سے اہم بات یہ ہے کہ نہ تو کسی کا آپ بیانیہ جبر سے روک سکتے ہیں، اور نہ ہی میں یہ سمجھتی ہوں کہ خبر اب رک سکتی ہے. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ خبر روک لی جائے گی تو وہ ممکن نہیں رہا. اب ایک تو سوشل میڈیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بہت ایکٹیو ہے، دوسری جانب آپ یہ دیکھیں کہ ویسے انسان کی جو موبیلٹی ہے یا ان کی جو متحرک ہونا ہے وہ بہت اہم ہے. پہلے اگر لوگ جو ہیں نوکری کے بعد جا کے گھروں میں بیٹھتے تھے، اب آپ یہ دیکھیں کہ وہ میٹنگز میں زیادہ بیٹھ جاتے ہیں. اب جو ہے وہ رابطے ان کے لوگوں کے زیادہ ہو چکے ہیں. یہ پہلے تو ٹھیک ہے، ہم یہ بچپن سے یہ سنتے آئے کہ دیہات میں چوپال پہ بیٹھے بات چیت ہوتی تھی، لیکن اب جگہ جگہ چوپال بنے ہوئے ہیں. لوگوں کی ایک ایکٹیویٹیز اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ وہ جہاں بھی بیٹھتے ہیں وہ خبر کی بات کرتے ہیں. میں اکثر ہمارے جہاں گھر ہے نیچے کوئی آفس ہے تو اکثر صبح دھوپ میں لوگ بیٹھے ہوتے ہیں آفس سے نکل کے، تو وہ بات کر رہے ہوتے ہیں تو ان کے پاس سوائے خبروں کے کچھ نہیں ہوتا. وہ ایک دوسرے چاہے وہ ڈپارٹمنٹس کی بات کر رہے ہوتے ہیں مختلف، کہ فلاں ڈپارٹمنٹ میں کیا خامی آ رہی ہے، وہاں کس طرح رکاوٹیں پیدا ہو رہی ہیں، کیا کچھ ہو رہا ہے، ہمیشہ وہ ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں خبر کو. تو ایک تو چیز گورنمنٹس کو بھی سمجھنا چاہیے. یہ امریکہ کی ہم بات کرتے ہیں، امریکہ میں جو خبریں جس طرح وہاں بھی ظاہر ہے دب نہیں سکتی، نہیں رک سکتی، لیکن امریکہ میں تھوڑا سا ایک جو حکومت کے بارے میں یا ڈپارٹمنٹ کے بارے میں کچھ ایسے ڈپارٹمنٹس بنے ہوئے ہیں کہ وہ خبریں انسان خود اس کو لیٹر کے تھرو بھی لے سکتا ہے. ہمارے بھی یہاں قوانین بنے ہوئے ہیں. ابھی میں تھوڑی دیر پہلے آپ سے ذکر کر رہی تھی کہ جو رائٹ آف انفارمیشن جو ایکٹس بنے ہیں وہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ وہ بھی آپ کو تھوڑی سی جو خبر غلط آتی ہے آپ اس کی تصحیح کر سکتے ہیں، آپ اداروں کے اندر جا سکتے ہیں، اداروں کی معلومات لے سکتے ہیں. تو وہ اس رائٹ کو ہم استعمال نہیں کر رہے. ہم جی ابھی بات کر رہے ہیں ابھی بیٹھے ہوئے اس ایکٹ، وہ تو بات کر رہے ہیں کہ یہ جو بلاگرز ہیں یا فیس بک پہ یا میڈیا پہ کیا ہو رہا ہے یا سوشل میڈیا پہ کیا ہو رہا ہے، لیکن ہمیں ایک رائٹ جو ملا ہے اس میں صوبائی حق بھی ہے، ظاہر ہے سب کو معلوم ہے. خیبر پختونخوا کا ایکٹ موجود ہے، پنجاب کا ایکٹ موجود ہے، سندھ کا ایکٹ موجود ہے، بلوچستان کا ایکٹ یہی کہا جا رہا ہے کہ وہ بن رہا ہے، ابھی بنا نہیں ہے. لیکن فیڈرل بھی گورنمنٹ کا آپ کا 2017 کا ایکٹ جو ہے وہ آپ کے پاس موجود ہے. ہمیں اب یہ ایز اے جرنلسٹ، میں مطلب تمام جرنلسٹ سے بات کرتی ہوں کہ سوشل میڈیا پہ ریلائی کرنے کی بجائے آپ اپنا یہ جو آپ کا حق ہے اس کو استعمال کریں. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. تو اب اس میں آپ خود کو بھی سیو کرتے ہیں. نہیں تھوڑا سا جو ہے نا خبر کے بارے میں جب ہم یہ بات کرتے ہیں نا تو ایک تو رائٹ آف انفارمیشن بھی ہمارا وہ اس میں فلفل ہوتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ ہم اپنا جو خود کو سیو بھی کرتے ہیں، سٹوری کو سیو کرتے ہیں اور ذمہ داری کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں. جی
सियार शमसी साहब की तरफ मुझे ना, सियार शमसी साहब, एक तो फौजिया शाह साहबा ने कहा कि राइट आरटीआई के हवाले से, राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट जो बने हुए हैं उसके जरिए से इंफॉर्मेशन हम ले सकते हैं। लेकिन मैं एक दूसरे पहलू के ऊपर बात कर रहा हूँ कि बाज लोग जर्नलिस्ट नहीं हैं, वो ब्लॉगर्स हैं, या एटलीस्ट वो अपनी बात को किसी न किसी हवाले से आम शहरी जो है वो रखना चाहता है, उसका अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है, चाहे वो किसी भी इशू के हवाले से हो। तो लेकिन जैसे भी उन्होंने कहा कि बहुत सारे चौपाल बन गए हैं और बहुत सारी जगह हैं, और सोशल मीडिया तो वैसे भी एक हाइड पार्क की तरह है। अगर अमेरिका और यूरोप के अंदर इसको सिर्फ जो साइबर क्राइम्स होते हैं ना, जिस जो जराइम होते हैं, उसके लिए तो वो इसको रेगुलेट कर रहे हैं, उसके ऊपर बात भी हो रही है और लोगों को नैब भी किया जाता है, पकड़ा भी जाता है सारा। लेकिन हमारे यहाँ तो इख्तलाफी राय रखने के ऊपर भी कहा जाता है कि ओहो ये तो एंटी स्टेट बात हो गई है, ये एंटी गवर्नमेंट बात को भी एंटी स्टेट कर दिया जाता है, गवर्नमेंट के खिलाफ बात को या किसी के पॉइंट ऑफ व्यू को एंटी रिलीजन कर दिया जाता है। तो ये क्या रवैया है, और ये क्या आप सोशल मीडिया 2020 रूल्स के तहत इसको रोका जा सकता है? मुनीर साहब, मैं समझता हूँ कि इसको ज़रा थोड़ा सा हमें एक तो ये बड़ी ठीक बात है कि नहीं रोका जा सकता, और इज़हार राय का जो हक होता है वो सबका बुनियादी हक होता है। लेकिन यहाँ हमें ज़रा थोड़ी तकसीम करना पड़ेगी। एक तो वो काम है जो हुकूमतें करती हैं, जो खबरों के हवाले से जो जो उसमें तनकीद का पहलू नज़र आता है, वो उस पे ये सारी हम बात कर चुके कि वो प्रेस पर क्या पाबंदियाँ होती जी जी, वो बात हो गई बिल्कुल। हैं। जी, एक तो जो सोशल मीडिया है, और उस पे सोशल मीडिया को अगर आप हम देखें और जिस तरह पाकिस्तान में वो इस्तेमाल हो रहा है, वो इस तरह है कि जिस तरह हमारे समाज में जो हमारी कैफियत है, वो बिल्कुल उसका अक्स हमें नजर आता है सोशल मीडिया पर। तो देखना तो चाहिए कि हम अपने माशरे को कैसा बना रहे हैं। क्या हमारे माशरे में जो एजुकेशन का म्यार है, या लोगों की जो एक घुटन में वो शिकार है, और वो बिल्कुल जो सोचे सोशल मीडिया पर जो लबो लहजा है या गुफ्तगू है, वो जो कुछ नज़र आता है, वो सोसाइटी का एक अक्स हमें नज़र आता है, और हमें इससे आंखें नहीं चुराना चाहिए, बल्कि हमें इसकी इस सोशल मीडिया के ज़रिए आपको सारी बीमारियां नज़र आ रही हैं कि ये इस वक्त समाज को ये बीमारी लाहक हो चुकी है। बजाय इसके कि हम उस बीमारी का खात्मा करें, ऑन ग्राउंड जाकर हमारी जो सियासी हुकूमतें होती हैं, या जो हमारे पॉलिटिकल अदारे हैं, या तालीमी अदारे हैं, या एक जो सोसाइटी को वाच करते हैं अदारे, वो उसकी बेहतरी की तरफ जाएं, वहाँ हमें बिल्कुल कुछ नज़र नहीं आता। और इसमें ख़ास तौर पर हमारा जो नौजवान यूथ है, वो ज़्यादा हमें इस हवाले से बिल्कुल बेमुहाल लगता है। और उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि हमारे तालीमी अदारों में जब से स्टूडेंट्स यूनियन ख़त्म की गई थी, वहाँ जो डिस्कशन का म्यार है, या इख्तलाफ राय का जो मसला है, या जो वहाँ की जो सूरत हाल पैदा हुई है, वो बिल्कुल यकसर मुख्तलिफ है जो बिफोर आपकी पाबंदियां लगने से पहले थी। पहले तालीमी